زور لگا کے نعرہ تکبیر اے محمد سے نعرہ تکبیر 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 تاجدار ختم نبوت ایسا کہیں تاجدار ختم نبوت اور ایسا کہیں تاجدار ختم نبوت دل ہی کرتا کہ احمد و شرقیہ میں ہر سال ختم نبوت کانفرنس ہونی چاہیے جس کے دل کرتا ہے زور لگا ہے تاجدار ختم نبوت ہاتھ اٹھا کے تاج و تخت ختم نبوت مرزے پہ لعنت بولو بولو مرزے پہ لعنت سچائی پہ لعنت ہاتھ اٹھا کے قادیانی پہ لعنت مرزائیوں پہ لعنت ایک دفعہ محبت سے ضرور پاک کرنے سانی اللہ مجھے ٹائم دیا گیا 20 منٹ تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر ذوق بن گیا تو پھر 25 منٹ کر لینا اگر ذوق نہیں بنا تو پھر 20 منٹ تو میرا خیال ہے کہ ذوق نہیں بنے گا میں 15 منٹ ہی کروں گا انشاءاللہ محبت سے کہیں ایک دفعہ سبحان اللہ رب دا بندہ بن جا بندیا بندیا تو نہ ڈریا کرے ساڈے والا ماتا کہتا ہے جلندر صاحب کہ رب دا بندہ بن جا بندیا اور بندیا تو نہ ڈریا کرے رب دا بندہ بن جا بندیا بندیا تو نہ ڈریا کرے رب دا نبی دا اے فرمانے اللہ اللہ کریا کرے پاک نبی دا اے فرمانے اللہ اللہ آواز کھلے آواز سواب ہوگا آپ کو پاک نبی دا اے فرمانے اللہ اللہ کریا کرے پاک نبی دا اے فرمانے اللہ اللہ کریا کرے اللہ اللہ کریا کرے پاک نبی دا اے فرمانے اللہ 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 اچھی اللہ اللہ جب اللہ اللہ کرے گا اچھی اللہ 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 کریا کرے پاک نبی دا اے فرمانے اللہ اللہ کریا کرے پھر کے کہہ دو اللہ اللہ محمود پارک قیامت والے دن آپ کی گواہی دے گی تو زبان خاموش رہو مل کر کہتے ہیں اللہ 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 لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں